बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन। दुनिया में ज़िना कब शुरू हुआ था? हज़रत हाबील को कत्ल करने के बाद काबिल अपनी सगी बहन अकलीमा को लेकर एक पहाड़ी पर चला गया। काबिल पहले ही अपनी सगी बहन अकलीमा को चाहता था, इसलिए जब रात हुई तो शैतान ने काबिल को वर्गलाया कि अपनी बहन से ज़िना कर लो। चुनाचे काबिल अपनी सोई हुई बहन के साथ लेट गया और फिर मोहतरम नाज़रीन, हाबील और काबिल हज़रत आदम और हज़रत हवा के हकीकी बेटे थे, लेकिन खुदा की कुदरत के दोनों भाइयों के मिजाज, आदात और अतवार में ज़मीन और आसमान का फ़र्क था। बड़ा भाई काबिल मिजाजन गुस्से का तेज़, बदज़ुबान और फितरतन बुराई की जानिब राग़िब था। हसद, बुग़्ज़, सरकशी, तकब्बुर और इंतकाम का जज्बा उसकी सृष्टि में शामिल था और उसका ज़रिया माश खेती बाड़ी था। जबकि छोटा भाई हाबील नेक सीरत, मुत्तकी और परहेज़गार, मुनकसिरुल मिजाज और आजिज़ इंसान था। वो भेड़ बकरियां चराया करता था और फारिग वक्त अपने वालिद की खिदमत में गुजारता। काबिल शक्ल सूरत में हाबील से ज़्यादा खूबसूरत था, जबकि हाबील वाजिबी खदो खाल का मालिक, लेकिन अपने बड़े भाई काबिल के मुकाबले में ज़्यादा कवी और ताकतवर था। वैसे तो वालिदैन को अपने तमाम बच्चे बहुत प्यारे होते हैं और वो सब ही से मोहब्बत करते हैं, लेकिन हाबील के मकारिम इखलाक, नेक सीरत, फर्माबरदारी और दीगर खसूसियात की बिना पर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम छोटे बेटे को ज़्यादा पसंद फरमाया करते और उसे अपना जानशीन मुकर्रर करना चाहते थे, जबकि काबिल की आदात बद की वजह से मुतफक्किर रहते थे और उसकी इस्लाह की कोशिशें भी करते थे। कुरान करीम में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के इन दोनों साहबजादों का नाम लेकर मुखातिब नहीं किया, अलबत्ता तौरात में उनका नाम हाबील और काबिल बयान किए गए हैं। अल्लामा इब्ने कसीर, अलूसी और कर्तबी ने तफसीर में लिखा है कि हज़रत हव्वा अलैहिस्सलाम को हर हमल से जुड़वा बच्चे पैदा होते थे, एक बेटा और एक बेटी। ये दोनों सगे बहन भाई होते थे, जबकि पहले हमल से पैदा होने वाला बेटा दूसरे हमल से पैदा होने वाली बेटी से शादी कर सकता था। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की सल्बी औलाद के दरमियान एक बतन का दूसरे बतन से निकाह जायज़ था। जब हज़रत आदम और हज़रत हव्वा दुनिया में आए तो वालिद और तनासुल का सिलसिला शुरू हुआ, तो हर एक हमल से उनके दो बच्चे पैदा हुए, एक लड़का और दूसरी लड़की। उस वक्त जबकि आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में सिवाय बहन भाइयों के कोई और ना था और भाई बहन का आपस में निकाह नहीं हो सकता था, तो अल्लाह ताला ने उस वक्त की ज़रूरत के लिहाज से शरीयत आदम अलैहिस्सलाम में ये खुसूसी हुक्म जारी फरमाया कि एक हमल से जो लड़का और लड़की पैदा हो वो आपस में हकीकी बहन भाई समझे जाएंगे और उनके दरमियान निकाह हराम होगा। लेकिन दूसरे हमल से पैदा होने वाले लड़के के लिए पहले हमल से पैदा होने वाली लड़की हकीकी बहन के हुक्म में नहीं होगी, बल्कि उनके दरमियान रिश्ता जायज़ होगा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत में ज़रूरत तवालिद और तनासुल की वजह से ये जायज़ था, इसके अलावा और कोई शक्ल ना थी। उसको अल्लाह ताला ने इस वक्त जायज़ फरमाया था चूँकि बाद में इसकी ज़रूरत ना रही, इसलिए फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के बाद आने वाली हर शरीयत में इसको मना कर दिया गया कि कोई बहन भाई आपस में शादी नहीं कर सकता। काबिल के साथ जो लड़की पैदा हुई वो बेइंतहा खूबसूरत थी, जबकि हाबील के साथ जो लड़की पैदा हुई वो इतनी खूबसूरत ना थी। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की शरीयत के मुताबिक जब ये जवान हुए तो काबिल की शादी हाबील की बहन से होनी थी और हज़रत हाबील की शादी काबिल की बहन से होनी थी। लेकिन काबिल अपनी ही बहन को पसंद करने लगा और वो उससे शादी करना चाहता था, जबकि शरीयत आदम में इसकी ममानियत थी कि एक ही हमल से पैदा होने वाले बच्चों की शादी आपस में नहीं हो सकती। लिहाजा जब ये सूरत हाल ज़्यादा बिगड़ गई तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इन दोनों को अल्लाह की राह में कुर्बानी पेश करने को कहा और बताया कि जिसकी कुर्बानी को आसमान से आग आकर खा जाए तो समझना कि उसकी कुर्बानी कबूल हो गई। काबिल खेती बाड़ी का काम करता था, हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम बकरियां चराया करते थे। हज़रत हाबील अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला के सामने एक बकरी का बच्चा पेश किया और काबिल ने भी अल्लाह ताला की बारगाह में कुर्बानी रख दी। चुनाचे हज़रत हाबील की कुर्बानी कबूल हो गई। एक दिन काबिल ने गुस्से में आकर हज़रत हाबील को पत्थर मारकर कत्ल कर दिया।
پھر شیطان قابیل کے پاس آیا اور اس کو گھر سے بھاگنے کے لیے کہا۔ شیطان کہنے لگا، اگر تم یہاں رہو گے تو تمہیں تمہارا باپ مار ڈالے گا۔ بس اسی قتل کے ڈر سے قابیل اپنی سگی بہن اکلیمہ کو لے کر یمن کی پہاڑیوں میں جا بسا۔ اصل میں شیطان کو یہ ڈر تھا کہ کہیں قابیل توبہ کر کے حضرت آدم کا تابعدار بیٹا نہ بن جائے۔ پہاڑیوں میں جا کر نسل قابیل خوب بڑھنے لگی اور وہاں اس کی کثیر اولاد ہوئی۔ قابیل اور اس کی اولاد نے ہی سب سے پہلے آتش پرستی اور پھر شیطان کے بہکاوے میں آ کر بت پرستی شروع کر دی۔ دنیا میں قتل و غارت، حسد اور فساد اور بت پرستی کی بنیاد قابیل ہی نے رکھی۔ محترم ناظرین، حضرت عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، دنیا میں جب بھی کوئی ظلم سے قتل ہوتا ہے تو اس کا ایک گناہ حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے قابیل کی گردن پر ضرور ہوتا ہے، اس لیے کہ یہ وہ شخص ہے جس نے ظالمانہ قتل کی ابتدا کی اور یہ ناپاک طریقہ جاری کیا۔ اس دن کے بعد حضرت آدم علیہ السلام مسلسل پریشان رہنے لگے۔ حضرت آدم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرتے تھے، یا اللہ تعالیٰ مجھے نیک اولاد عطا فرما۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کی دعا قبول فرماتے ہوئے حضرت آدم علیہ السلام کو ایک لڑکا عطا فرمایا جس کا نام حضرت شیث علیہ السلام تھا۔ حضرت شیث علیہ السلام جوان ہوئے تو حضرت آدم علیہ السلام نے اپنا جانشین حضرت شیث علیہ السلام کو مقرر کر دیا۔ ان کو حکم دیتے ہوئے کہا کہ اپنے بھائی قابیل سے ہمیشہ دور رہنا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام کا وصال ہوا تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے بے شمار فرشتے زمین پر نازل ہوئے۔ انہوں نے حضرت شیث علیہ السلام کو اپنے باپ کو دفن کرنے کا طریقہ بتایا۔ اس کے بعد حضرت حوا کا بھی وصال ہو گیا۔ اس کے بعد زنا کی شروعات ہوئی۔ اس کے بعد ایک وادی میں قابیل اور اس کی اولاد رہنے لگی۔ شیطان ایک آدمی کی شکل میں ان کے پاس آتا تھا۔ شیطان نے ان دونوں کو عیش و عشرت میں لگا دیا۔ شیطان نے ان کو ایسے ایسے کپڑے اور گانے بجانے کے طریقے سکھائے کہ وہ کبھی بھی ان کو نہ بھول سکے۔ انہوں نے ایک دن میلے کے لیے مقرر کیا جس پر وہ برہنہ عورتیں اور مرد کے لیے مقرر کیا جس پر وہ برہنہ عورتیں اور مرد اکٹھے شرکت کرتے۔ اس میلے پر طرح طرح کے گانے اور موسیقی کی آوازیں آتی تھیں۔ اس طرح جو شخص مومن تھا ان کو بھی یہ آوازیں سنائی دیتی تھیں۔ ایک دن ایک مومن کے دل میں خیال آیا کہ میں یہ سب کچھ قریب سے دیکھنا چاہتا ہوں۔ ایک دن وہ مومن اپنے ساتھیوں سے چوری وہاں سے نکلا اور قابیل کے لوگوں کے پاس آ گیا۔ اس نے دیکھا کہ قابیل کی اولاد بے حیائی اور فضول کاموں میں لگی ہوئی تھی۔ اس شخص نے وہاں جا کر دیکھا تو وہ عورتیں بہت ہی خوبصورت اور حسین تھیں۔ اس حوالے سے روایت میں آتا ہے کہ حضرت شیث علیہ السلام اور ان کے ساتھی بہت ہی حسین و جمیل نوجوان تھے۔ ان کی نسبت ان کی عورتیں زیادہ پیاری نہ تھیں۔ قابیل کی اولاد میں لڑکیاں تو بہت ہی پیاری تھیں لیکن ان کی نسبت مرد زیادہ حسین و جمیل نہ تھے۔ وہ شخص قابیل کی اولاد اور عورتوں سے بہت ہی متاثر ہوا۔ اس کے بعد وہ واپس آ گیا۔ اس نے مومنین کو بھی ان کی عورتوں کے بارے میں بتایا۔ ان میں سے جو کمزور ایمان والے تھے وہ قابیل کی اولاد کی طرف ہجرت کرنے لگ گئے۔ کافی حد تک مومن لوگ بھی قابیل کے فتنے میں داخل ہوتے گئے اور فضول کاموں میں شامل ہوتے جا رہے تھے۔ اس طرح وہ ایک دوسرے کی طرف مائل ہوتے گئے جہاں سے زنا جیسے کبیرہ گناہ نے جنم لیا۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت شیث علیہ السلام کے ساتھ رہنے والے ساتھیوں کی تعداد بہت ہی کم رہ گئی تھی، جو کہ قابیل کے گروہ کافی مضبوط اور طاقتور ہو چکا تھا۔ وہ حضرت شیث علیہ السلام اور ان کے ساتھیوں کو تنگ کرتے تھے، ان کو طرح طرح کی تکالیف دیا کرتے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام نے وفات کے وقت حضرت شیث علیہ السلام کو نصیحت کی تھی، اے میرے جانشین، میرے بعد تقوی اختیار کرنا اور اپنی نسل کو قابیل سے پاک رکھنا۔ ایسا ہی ہوا۔ حضرت شیث علیہ السلام نے شادی سے انکار کیا جس پر قابیل کے بیٹے حضرت شیث کی اولاد میں سے لڑکی کو اٹھا کر لے گئے، جس پر حضرت شیث علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے قابیل کے لشکر پر حملہ کیا اور ان کو تہس نہس کر کے لڑکی کو آزاد کروا لیا۔ مسلمان، یہودی اور عیسائی اس بات پر متفق ہیں کہ اس وقت دنیا میں جتنے بھی لوگ موجود ہیں
وہ نسلی شیس علیہ السلام سے ہیں، کیونکہ حابیل 20 سال کی عمر میں شہید کر دیے گئے تھے اور ان کا کوئی جانشین نہ تھا۔ قابیل اور اس کی اولاد شیطان کی پیروکار بنی، جس کو طوفان نوح میں غرق کر دیا گیا تھا۔ اس لیے نسل انسانی صرف اور صرف حضرت آدم کے تیسرے بیٹے حضرت شیس علیہ السلام سے ہے۔ اگر دیکھا جائے تو زنا اس وقت ہی شروع ہو گیا تھا جب قابیل اپنی بہن اکلیمہ کو لے کر وہاں سے بھاگ گیا تھا۔ اس نے اپنی بہن کے ساتھ ہی اپنی اولاد کو جنم دیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر گناہ سے محفوظ رکھے، ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین ثم آمین۔ محترم ناظرین، کامنٹ سیکشن میں اللہ کے 99 ناموں میں سے کوئی بھی ایک نام ضرور ٹائپ کیجیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کر کے جائیے گا۔ اللہ حافظ۔